اپنے کوٹے کا پہلا اننگز کا پہلا بدل لیے سامنا کریں گے سرمد عبید اب چیلم پہلا بال اور پہلا ہی حملہ اس پر فال ہوا میں فیڈر بال کے نیچے لیکن کل کچھ نہیں سکیں گے کیونکہ شارٹ باؤنڈری ہے اور پہلی بال پہ بال جائے گا عمر مائٹی ویڈیو بالکل بھی شیئر نہیں ہو رہی ویورز کی تعداد کتنی بھی شیئر کرتے جائیں ویڈیو کو Oh, up and up power! First run from the bat up! Sarmad Amid Jhelum! This time the Kamal ka chakka lagate hue! Nazad lefty! Oh! Aagaaz behtareen! Appeal karte hue is waqt umpire se lekin umpire badastoor apni jagah pe khamosh! Bharpoor appeal karte hue Nazad lefty appeal karte hue Adnan Rais appeal karte hue نعمان مرشد اپیل کرتے ہوئے اپنے بالنگ کے نشان سے آئے دوڑے تیز ہوئے ہیں امپائر کو کراس کیا اپ اینڈ اپ پاور سٹائلش اینڈ ایلیگنٹ فرام دی بیٹ اپ مشتاقی بال ہوا فضاؤں سے باتیں کرتا ہوا ٹیم کر چکے وہ بھی اسی ٹیم کا حصہ ونس اگین نزار لیفٹی ہیز لیفٹ دی سٹیشن او انادر ون اینڈ ایون بگر دس ٹائم Two in a row from the bat of Hasan Mushtaqi. Kamal karte hue the wicket operate karte hue is waqt. Samne Hasan Mushtaqi. Aur ball khela hai. Aur short boundary ko target kiya is baar Mushtaqi ne. Ball hawa fizaon se baatein karte hue. Seedhi pahunchegi. Mid wicket. Hasan Bhatt Gujarat. Samna karenge Sarmad Amid ka. Oh, short. Class. کمال دلکش اور بہترین چھکا یہاں پہ استاد سرمد ونس اگین نادر ون سویٹ ساؤنڈ آف دی بیٹ باؤنڈ باؤ پر سرمد امیر جیلم ٹو ان رو کرنل منشا خان کرکٹ گراؤنڈ میں اس وقت ٹورنامنٹ جاری ہے ساری نادر ون And third one from the bat of Ustad Sarmad Amid. Kamal, Kamal, Balebazi karte hue. Sarmad Amid. Once again, Hasan Bhatt Gujarat. Teen ball, teen chakke. Another one. And classical one. From the bat of Sarmad Amid Jhelum. Four consecutive sixes in a row. Against Hasan Bhatt Gujarat. Hasan Bhatt Gujarat. Oh, another one. Oh, yes, it is. Fifth one from the bat of Sarmad Amid. Punch ball, punch chakke. It's a lagata hua. Pakistan table cricket samne. Sarmad Amid of Jhelum. Chhatta ball. I am back across kiya. Is baar bhi. Khela aur runs milenge do. End of the hour اور ایک میگا اوور اپنے اختتام کو پہنچا پہلے تین اوور کے بعد اب رنز کا مجموعہ کنفرم کرتے ہیں رنز کا مجموعہ جا پہنچا ہے تین اوور کے بعد 63 تاری پنڈی اوور میں تیسری بار آئیں گے آئے امپائر کو کراس کیا اس بار کہنا ہے سیدھا بلاول کے محفوظات ہوں میں تاری اس وقت بڑا وکٹ لیتے ہوئے اور جب بھی تاری پہ لاسٹ بال اب تیسرا اوور صرف چار رنز آئے ابھی تک اس بار سیدھا غرب چکوال کے ہاتھوں میں تاری اس وقت کمال کرتے ہوئے اور دوسرا بڑا وکٹ لیتے ہوئے سور میں سرمد امید کے بعد ایک سیمی اور ایک فائنل باقی اس میچ کے بعد نعمان مرشد اس بار بالکل بھی نہیں تیز بال تھا اور اس کا بھرپور فائدہ اٹھاتے ہیں مشتاقی بال ہواؤں فضاؤں سے بات کر مرشد مرشد آباد ایکسپریس ایس لیفٹ اسٹیشن لیجیے ایک اور پلک چکا اب چکا دو بال لگاتار دو چکے مرشد آور کا چوتھا بال لیے آئے امپائر کو کراس کیا چینج آف پیس اوور پوائنٹ واو واو پر مشتاقی کمال چکا اس وقت لگاتے ہوئے احسن مشتاقی نعمان مرشد سامنا کریں گے احسن مشتاقی اچھا بال اس بار
اوه خراب ترو ایک رنس بنا اور آؤٹ ہو جائیں گے عمر مارٹی ایک رنس کا اضافہ ہوگا 94 رنس بنانے ہوں گے پانچ اوور میں خرم چکوال تاری پنڈی نزار لیفٹ ہینڈ کمپنی کو پانچ اوور 94 رنس نزار لیفٹ میں کے ثابت ہوئے نومان ارمی کو آئے دوڑے تیز ہوئے امپائر کو کراس کیا پہلا بال اور پہلا چھکا خرم چکوال کے بلے سے آتا ہوا آغاز نو نو سامنے کریں گے خرم چکوال اور کا دوسرا بال لیے شاٹ اور مڈ وکٹ فرسٹ رن فرام دی بیٹ آف کنگ کیسی اس وقت کمال مقصود گل گئے تھے اپنے اوور کا تیسرا بال لیے آئے امپائر کو کراس کیا اس بار ڈاٹ شارٹ فیلڈر موجود کسی رنس کا کوئی اضافہ نہیں شارٹ بال ہو جائے گا تین بال رنس کا مجمع پہنچا آٹھ پہ کریں گے خرم چکوال چار بال پہ ایک چھکا لگا چکے پالوا میں پالوا میں رنس ملیں گے دو رنس ملیں گے مقصود گل گئے تھے آئے اس بار کھیلا خرم چکوال نے اور بال جائے گا چار رنس کے لیے بورڈر لائن سے باہر چار رنس کا اضافہ پہلا بال لیے 24 بال 80 رنس سمیش سمیش انٹو دا سینڈ تاری پنڈی نے اپنی آمد کا اعلان کیا ایک پلک جگہ نمبر ون آل راؤنڈر انگلش میں تاری پنڈی یقینی طور پہ دو بال ہوگی اور بال ہم فضاؤں سے باتیں کرتی ہوئی سیدھی پہنچے گی سکل لیگ سے بعد چھ رن دو بال پہ دو چھکے لگانے میں کامیاب تاری اور بھی کو فیڈ بال اینڈ بند اوور کور بال واپس تاری انگلش میں تاری پنڈی آن فائر خرم چکوال کنگ آف ایشیا آئے امپائر کو کراس کیا پرجان اور یہ بال بھی جائے گا ہواؤں فضاؤں سے باتیں کرتا ہوا بورڈر لائن سے باہر چھ رنس کے لیے 18 بال 52 رنس پرجان اینڈ گاٹ دا ٹریٹمنٹ فرام دی بیٹ آف تاری پنڈی میکسیمم اینڈ بوتھ ون فرام دی بیٹ آف تاری کمال بلے بازی بال 46 رنس مقصود گل گئے تھے اس بار بھی چارج کریں گے تاری اور ایک بار پھر سے بال پہنچے گی بورڈر لائن سے بعد 6 رنس کے لیے ٹو ان ا رو فرام دی بیٹ آف تاری پنڈی انگلش میں ونس اگین مقصود گل گئے تھے برک رفتار توپ کا گولا اس بار مقصود گل گتی کا 15 بال 40 رنس مقصود گل گتی اس بار اچھا بال تھا اس کو دفاعی انداز میں کھیلنا چاہتے تاری ایک اور ڈاٹ بال ہوتا ہوا اور پہلی دو بال پہ دو چھکے اس کے بعد بہترین واپسی سامنے تاری پنڈی انگلش مین واٹ اے شاٹ ڈیٹ پاس اور مڈ وکٹ میکسیمم اینڈ تھرڈ میکسیمم آف دس اوور فرام دی بیٹ آف انگلش مین تاری پنڈی تاری آپ آپ کے ساتھ برستے ہوئے اس وقت مرشد آباد 12 بال 34 رنس یاسر فل ٹاس خراب بال اور خرم چکوال کا پہلا چھکا اس اوور کا 28 باقی آنے والی 11 بال پہ اور نومان مرشد بھی اس وقت انعام دینے کے لیے آئیں گے خرم چکوال کو 28 رنس باقی ونس اگین یاسر انادر ون اس بار فرنٹ فٹ پہ گئے تھے اور ایک کمال کا چھکا خوب دوا پہنچے گا مڈ وکٹ سے ہوتا ہوا
سيدام دست به بایس آه انا در من اند ایزی لیدن دیس من خورم چکوال اون پایر انسکابیبل هر ایتم کنل منشخان کرکر چیڑیم مشهد آباد انا مات کی بسات اس وقت خورم چکوال بی بند پر بند کے لوگ بند پر بند کے لوگ 1100 لوگ اب تمام لوگ بھی محبت و چاہتوں کے شکریہ 1100 لوگوں کے شکریہ جتنے بھی لوگ موجود ہیں ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کرتے جائیں اس بار سیدھا فیلڈر کے ہاتھوں میں آؤٹ ہو جائیں گے خورم چکوال تین بال تین چکے اور چوتھی بال پہ آؤٹ ہو کر واپس چاہتے ہوئے تین بال تین چکے چوتھی بال پہ آؤٹ آٹھ بال 16 رنز آٹھ پہ 16 اور نئے آنے والے بلے باز نزار لفٹی اب ساتھ دینے کے لیے آئیں گے تاری پنڈی کا آٹھ پہ 16 اس وقت لگ تو ایسا ہی رہا ہے کہ مقابلہ اسی اوور میں ختم کر دیں گے تین چکے خورم چکوال کے اور 14 چکا اس وقت لگاتے ہوئے نزار سات بال 10 رنز انادر ون پانچواں چھکا اس اوور میں اور اسی کے ساتھ اب 6 بال پہ 4 رنز باقی ہیں 6 بال 4 رنز عمر مارٹی آخری اوور لیے 6 بال 4 رنز واو تاری پنڈی فنش وتھ بینگ کنگریچولیشن فرینڈز کلب مرشد آباد پر کوالیفائنگ کوارٹر فائنل سٹیج ویل پلیڈ تاری پنڈی خورم چکوال اینڈ کمپنی ملتے ہیں اگلے میچ میں السلام علیکم